بستی اور سردی تھانڈ دینی محسوس کرو نا لگی جاندی ہے لگی جاندی ہے اب یہ بھی ماں گھٹر کے اندر جانے لگا تھا یہ دیکھیں سری شروع ہونے سے پہلے انڈ ہونے سے کی تھی میں آگیا ہوں لاہور یہ ٹریفک دو بھی بھی ایسے ہی ہے اور اس کا نیچے نا ایتھنگ یا تو یہ کوئی ایکسیڈنٹ ہے اللہ رحم کرے السلام علیکم خواتین و حضرات امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے آپ سب حضرات کا دوست اور خواتین کا ہوسٹ ایک بار پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہے اگر آپ نے کل والی ویڈیو دیکھی ہے تو آپ کو پتہ ہوگا کہ میں ہوں اس وقت پاکستان کے خوبصورت سے شہر لاہور میں اور اس وقت میں موجود ہوں شاہی قلعے کے, کے اندر تو آج کا جو ہمارا پلان ہے وہ شاہی قلعے کو ایکسپلور کرنے کا ہے تو ابھی چلتے ہیں میں آپ کو ساری چیزیں دکھاتا ہوں اس قلعے کے, کے اندر کیا کیا ہے اور پرانے دور کے جو بادشاہ تھے کیا ان کا لائف سٹائل تھا اور کیا لیول تھا شاہی قلعہ کے مرکزی دروازے پر ایک ٹکٹ گھر قائم کیا گیا ہے تو یہاں سے سب سے پہلے آپ جب آتے ہیں تو آپ نے ٹکٹ لینی ہے سو روپے ایڈلٹ کے لیے ہے اور اگر آپ یونیفارم میں آ رہے ہیں تو تیس روپے اور بچوں کے لیے دس سال تک کے بچوں کے لیے بھی تیس روپے ہے اور فارنرز کے لیے ایک ہزار روپے تو ادھر سے ہم پہلے اپنے ٹکٹ لیں گے اور اس کے بعد پھر چلتے ہیں قلعے کے اندر لاہور قلعہ کی, لا کی تاریخ کے حوالے سے مختلف حقایات موجود ہیں تاہم انیس سو ساٹھ کی کھدائی کے دوران جب محکمہ اثار قدیمہ نے دیوان عام کے سامنے جب کھدائی شروع کی تو ان کو ایک ہزار پچیس کے دور کا سونے کا سکہ ملا جو تقریباً ساڑھے سات میٹر گہرائی سے ملا تھا جبکہ پانچ میٹر کی مزید گہرائی سے ملنے والے جو شواہد ہیں ان سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر آبادی محمود غزنوی کا لاہور فتح کرنے سے بھی پہلے کیا جو کہ ایک ہزار اکیس عیسوی کا زمانہ تھا اور مزید اس قلعے میں جو نشانیاں ملتی ہیں وہ شہاب الدین غوری کے زمانے سے بھی ملتی ہیں جب اس نے لاہور پر حملے کیے تھے اور وہ زمانہ تھا گیارہ سو اسی سے لے کے گیارہ سو چھیاسی عیسوی تک یہ اس کی انٹرس ہے جہاں پہ خوبصورت روڈ تعمیر کی گئی ہے اور اس کے بالکل بیک سائیڈ پہ دروازہ میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں یہ اس کی مین انٹرنس ہے جہاں سے ہم لوگ داخل ہوئے ہیں یہ بات یقین سے نہیں کی جا سکتی کہ یہ شاہی قلعہ کی بنیاد کس نے اور کب رکھی تھی کیونکہ یہ معلومات تاریخ اور آگ میں کہیں دفن ہو چکی ہے شاید ہمیشہ ہمیشہ کے لیے لیکن آثارِ قدیمہ کی خدائی کے دوران ملنے والے اشاروں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک ہزار پچیس عیسوی سے بھی پہلے تعمیر کیا گیا بارہ سو اکیالیس میں پہلے یہ قلعہ منگولوں کے ہاتھوں تباہ ہوا اس کے بعد بارہ سو چھیاسٹھ میں سلطان گیاس الدین بل <laughs> سوری بلگم نے سلطان غیاس الدین بلبم نے دوبارہ تعمیر کروایا تھا اس کے بعد تیرہ سو اٹھانوے میں امیر تیموری کی فوجوں کے ہاتھ و تباہ ہو گیا اس کے بعد پھر چودہ سو اکیس میں سلطان مبارک شاہ سید نے مٹی سے دوبارہ تعمیر کروایا اس کے بعد چودہ سو بتیس عیسوی میں اس کے اوپر جو حملہ ہوا تھا شیخا خوکھر نے کروایا تھا تو اس کا ازالہ کروایا تھا اس نے قلعے پر کابل کے شیخ علی کا قبضہ ہو گیا تھا نا تو اس نے اس کا ساری مرمت وغیرہ کروائی اور جو اس نے نقصان کیا تھا وہ سارا اس نے پورا کر دیا مطلب کہ قلعہ بالکل نا اوکے کروا دیا تھا اس کے بعد پندرہ سو چھیاسٹھ کا زمانہ آیا اور مغلوں کی حکومت آگئی تو انہوں نے اپنی کاریگری دکھائی اور اس قلعے کو نہ پکی اینٹوں سے تعمیر کروایا اور اسی وقت نا اس کو کہا مطلب کہ دریائے بھی جو ہے نا بالکل اس کی سمت میں بہتا آتا تھا اور تقریباً اٹھارہ سو پچاس تک نا یہ اس کی قلعے کی دیوار کے ساتھ ساتھ ریرا بھی بہتر ہے جو اس وقت وہ شادرہ سے آ گیا ہے تھوڑا سا اتنا دور چلا گیا مجھے نہیں پتا یہ کیسے گیا ہے اس کے بعد پھر باری آ گئی جہاں کی اور اس نے سولہ سو اکتیس عیسوی میں یہاں پہ شیش محل تمیر کروایا تھا جہاں پہ اب اس اور پہ ٹکٹ بھی ہے دیکھنے کے لیکن یار کیا خوبصورت ہے اس اگر آپ جاتے ہیں نا تو آپ لازمی جا کے شیش محل کو نہ وزٹ کرتے ہیں اس کے بعد جو ہے وہ سولہ سو تیتیس میں جہاں نے یہاں پہ کیا کیا تعمیر کروایا تھا خواب خوابگاہ تعمیر کروائی حمام تعمیر کروایا خلوت خانہ اور موتی مسجد بھی یہ جو ہے نا اس وقت میں موتی مسجد کی بیک سائیڈ پہ ہوں یہ جہاں پہ گھوڑے نظر آ رہے ہیں نا آپ کو اس کی بیک سائیڈ پہ موتی مسجد ہے شاہی قلعہ میں نا ایک بڑی کمال کی چیز مجھے نظر آئی ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھے خود تیری بن دی عوام نے اس کا حال کیا کہ اتنا گہرا ہے یہ اور بوتلیں پھینک پھینک کے نہ برا حال کر دیا مجھے ڈرا میرا موبائل نہ کہیں جا گر جائے اتنا بڑا کنواں اس میں سے اتنا پانی نکلتا ہوگا تو, تو, تو پتہ نہیں ہے کنواں پانی کے لیے بنایا گیا ہے کہ اس میں کسی کو پھینکتے تھے جہاں سے سزا کے طور پہ ہوتا تھا لیکن اب تو نیچے صرف کوڑا ہی کوڑا ہے اچھا سامنے ایک توپ نظر آ رہی ہے وہ میں آپ کو نہ وہاں جا کے دکھاتا ہوں ذرا قریب جا کے یہ چیک کرے ذرا یہ وہ پرانے دور کی انگریزوں کی اس میں سے نکلتا تھا گولا اور یہ اب ادھر فکس ہے پتہ نہیں چلتی بھی ہے کہ نہیں چلتی اور اس کی تو مجھے سسٹم یہ کوئی سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ چلتی کیسے تھی اس میں گولا ڈال کے پیچھے کرتے کہ آتے کو مشینری نا سمجھ میں نہیں آ رہی پتہ نہیں وہ کیسے چلاتے تھے یا یہ ڈیکوریشن پیس ہے اچھا یہ کس کا چھوٹا دروازہ ہے تو ادھر یہ بورڈ لگے ہوئے ہیں یہ شاہی باورچی خانہ اور جیل اس طرف ہے اور یہ بورڈ لگا ہوا ہے اس کے اوپر لاہور فورٹ کی ساری ہسٹری لکھی ہوئی ہے کافی ڈیٹیلس اور ساتھ اس کا نقشہ بنایا ہوا کافی خوبصورت اور بڑا لگ رہا ہے ادھر سے ابھی جا رہے ہیں اندر اور وہ جو سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے نا وہ ہے دیوانے عام جو مطلب کہ بادشاہ وہاں پہ بیٹھ کے فیصلے فوصلے کرتے ہوتے تھے اور میں آپ کو جا کے دکھاتا ہوں کہ یہ اس کے بارے میں تھوڑی سی ہسٹری لکھی ہوئی ہے اس کی دیوانِ عام کی اور یہ اس کا جو ہے نا دروازہ ہے سیم ایز اٹ دو توپے ساتھ دو دربان دربان اس وقت کھانا کھانے گئے ہیں لیکن چلے ہم اندر چلتے ہیں یہ ہے جی دیوانے خاص کا اندرونی منظر میں تب سے دیوانے عام گئے جا رہا ہوں تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا یہاں پہ بادشاہ سلامت شریف رکھتے تھے اور یہ ساتھ میرے خیال میں ان کی جو بیویاں ہوتی تھیں نا یہ کمرے ان کے لیے ہیں تو یہاں پہ وہ بیٹھتی تھیں یہ جو آپ کو چھوٹا کمرہ نظر آ رہا ہے نا یہاں پہ یہ دو بنے ہوئے ہیں ادھر اور یہاں پہ جو ہے خالی جگہ یہاں پہ جو عام عوام ہوتی ہوگی وہ ہے اور اس کے نا بالکل نیچے نا یہ ایک جیل ٹائپ بنایا ہوا ہے انہوں نے اور یہ سیڑھیاں جاتی ہیں یہ بادشاہ کے بالکل نیچے اب اس کی چھت کو تو میرے خیال میں یہ نیارا نا ویٹ کیا ہے وہ جو پرانے لگاتے ہیں نا بالے وہ لگا دیے ہیں اور یہ سیڑھیاں نیچے جاتی ہیں جیل سے میں آپ کو دکھاتا ہوں ذرا کلوز کر کے یہ چیک کریں باہر سے تو ہے اتنا خوبصورت لگ رہا ہے اس طرح کی چیزوں کو بھی کھولنا چاہیے تاکہ انسان اندر جا کے تو دیکھے نا کہ جیل کس طرح کی ہے اندر کی اچھا ادھر سے آگے نکلتے ہیں تو یہ اندر کچھ کمرے بنے ہوئے ہیں اور بیریئر لگا کے نہ بند کیے تھے تو میں نے سوچا اندر جا کے نہ آپ کو دکھاتا ہوں یہ ان کے رومز ہیں اور یہ دیواروں کے اوپر دیکھیں اس دور میں بھی کتنی انہوں نے نفاست کے ساتھ نا بنائی ہوئی ہیں اور یہ کمروں کے پیچھے ایسے ہی کمرے بنے ہوئے ہیں اور ادھر نا بہت ٹھنڈک ہے اور ادھر سے یہ راہ داری نکلتی ہے اور یہ ایک کمرہ جس کو تالا لگا کے انہوں نے بند کر دیا یہ آئی تھنک رینوویشن چال رہی اس کی اس لیے اور اسی طرح یہ ایک لاسٹ کمرہ ادھر اور ادھر سے راستہ نا را باہر کی طرف نکل جاتا ہے چو... اچھا یہ نا ایک سرنگ ہے تو یہ بھی کھلی تو ہوئی ہے لیکن نا ادھر راستہ انہوں نے بند کیا ہوا ہے ورنہ میں نے اندر جا کے نا لازمی آپ کو دکھانا تھا اچھا یہ میرے سامنے ایک بڑے خوبصورت سا حال ہے اس کو دیکھ کے نا مجھے نا وہ گجرات کی جو مسجد ہے نا پاک ویگا وہ بھی سیم اسی طرز کی بنی ہوئی ہے اگر آپ نے وہ میری ویڈیو نہیں نہ دیکھی تو جا کے وہ ویڈیو دیکھیں لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا تو وہ بھی اسی طرح کی ہے بالکل اور یہ باہر کا منظر ہے کچھ اور اچھا مجھے لگ نہیں رہا کہ میں اتنی ہائٹ پہ, پہ پہنچ گیا ہوں اور ایسے ہی تھا جیسے یہ زمین پہ بنی ہوئی ہے یہ لیکن قلعے سے کوئی تین چار منزل اوپر ہے یہ دیکھیں یہ لیٹ رہے ہیں آرام فرما رہے ہیں ادھر بڑی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کے جھونکے آتے ہیں ادھر گرمیوں میں سردیوں میں تو ٹھنڈی لاغ لگ رہی ہے اوپر سے جو کچھ پتھر بھی جو ہے نا بالکل سفید کلر کا بڑا ٹھنڈا ٹھنڈا سا یہ جی چیک کریں ذرا یہ جی سارے ادھر کے ورکرس جو ہیں پتہ نہیں ادھر لوگ آتے کیوں نہیں یا شاید ادھر آنا من ہے ادھر پبلک نہیں ہے ذرا بھی یہ جی سارا لاہور کا ویو اور یہ جی ساری جو ہے نا یہ جالیاں یہ جی ہاتھ سے بنائی گئی ہیں چلے اب ادھر سے چلتے ہیں باہر یہ جی شاہی قلعے کی دیوار چیک کریں چھوٹی اینٹوں سے یہ مغلیہ دور دو کی اینٹیں ہیں ساری اور یہ بالکل نا یہ دیکھ کیا ہے پائیں باغو حمام شاہی مطلب کہ غسل خانہ ہے یہ حمام ہے شاہی حمام یہاں پہ نہاتے نہوتے تھے اور یہ سامنے جو ہے یہ بتانے نہیں کیا ہے اور یہ جو آپ وائٹ کلر کی بلڈنگ دیکھ رہے ہیں نا یہ پہلے ایسی نہیں تھی یہ کافی پرانی تھی اور یہ بھی مٹی اور ہنٹوں سے بنی تھی اب انہوں نے ادھر ٹائلے شائلے لگا دی ہیں اور رینوویشن ابھی بھی ہو رہی ہے اور ادھر اندر جانا منع ہے اچھا جی یہ آ گیا ہے سیلفی پوائنٹ ادھر بھی یار انہوں نے سو روپئے ٹکٹ لگا دیا اور یہ ہے شیش محل کا بورڈ لگا ہوا ہے یہ پرانی تختی ہے اور یہ ساتھ ہی انہوں نے جو ہے نا ایک نیا بورڈ بھی لگایا شاہ برج یا شیش محل یہ جو شیش محل ہے نا یہ بھی مغلوں کے دور کی عمارت ہے انہوں نے تعمیر کروایا تھا یہ لاہور کے نا شمال مشرقی کونے میں واقع ہے اور یہ دو دربان کھڑے ہوئے ہیں ادھر بڑے کاسٹیوم وغیرہ پہن کے اور یہ میرے سامنے بھی بالکل ایک پکچرز کے لیے ہے اور یہ ایک باز ہے کہ پتہ نہیں اوکاپ کی کون سی نسل ہے یہ اور ساتھ ایک پیرٹ بھی تھا اور یہ ہے شیش محل کا مین دروازہ یہ اچھا ویسے انہوں نے کیا جو اس طرح بورڈ وغیرہ لگائے ہوئے ہیں نا تاکہ پتہ چلتا رہے ورنہ سمجھ نہیں آتی اور یہ ماشاءاللہ چیک کریں یہ جب آپ ادھر سے نیچے اترتے ہیں نا تو یہ سارے اس طرح سٹالز لگے ہوئے ہیں بڑے خوبصورت تھے یہ ہاتھ سے بنی ہوئی ساری چنگیریاں اور یہ ایگزٹ ہے اس لئے کے کافی بڑے بڑے اسٹیپ ہیں سیڑھیوں کے اور یہ ایک دروازہ ہے یہ پتہ نہیں کس چیز کا ہے یہ ان کو کھولنا چاہیے تھا تاکہ اندر سے تو بندہ قلعہ دیکھ سکے نہ بہرحال تو ایسے جب سیڑھیاں نیچے اترتے ہیں نا ایکسٹ کی طرف تو یہ سیڑھیوں کے ساتھ ساتھ بھی ادھر کافی چیزیں پڑی ہوئی ہیں یہ جوتے وغیرہ ہیں اور ہاتھ سے بنی ہوئی پنکھیاں چوڑیاں بینگلز اور یہ ساری بچوں کی کافی چیزیں ہیں یہ سنگلاسیز ہیں یہ لاہور کے نا کلچر کو ظاہر کرتے ہیں جس طرح کہ ان کی وہ ہے نا یہ چک چیک کرے ذرا یہ ساری اس کی تصویریں اور یہ لکڑی سے بنے ہوئے کیا بات ہے اور یہ دروازے سے باہر نکلنے نکل کے نا سامنے ایک آرٹ گیلری ہے یہ سائیکل چیک کرے ذرا اس کے اندر بھی کافی چیزیں خوبصورت سی پڑی ہوئی ہیں فار سیل ہیں اور ادھر نا انہوں نے جو سٹنگ ایریا بٹھایا نا پکچرز کے لیے یہ جی بھی بڑا زبردست ہے سوری سٹنگ ایریا بٹھایا نہیں ہے سٹنگ ایریا بنایا ہے اور یہ اس کا دروازہ ہے اگر آپ نے کچھ پرچیز کرنا ہے تو آپ اندر جا کے کر سکتے ہیں یہ لاہور قلعے کی ہی فریم وغیرہ ملنے ہیں پکچرز ہیں اور یہ اونٹ چیک کرے ادھر یہ بھی لکڑی کا بنا ہوا ہے خوبصورت اور یہ پودے شودے یہ جو سامنے اب دروازہ دیکھ رہے ہیں نا یہ شاہی قلعہ کا مین دروازہ ہے شاہ عالم گیری گیٹ اور یہ دونوں دروازے جو ہیں نا بادشاہی مسجد کا اور یہ شاہ عالم گیری گیٹ یہ بالکل آمنے سامنے واقع ہے شاہی قلعہ لاہور پرانے لاہور کے شمالی علاقے اور دریا راوی کے کنارے پر بنایا گیا تھا یہ قلعہ تقریباً بیس ہیکٹر وسیع رقبے پر پھیلا ہوا ہے اس میں اکیس قابل ذکر یادگاریں تعمیر کی گئی ہیں کچھ تعمیرات بادشاہ اکبر کے زمانے کی ہیں سترویں صدی میں قلعہ میں بہت سی تبدیلیاں کی گئی تھیں تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ گیارہویں صدی میں مٹی اینٹوں سے قلعہ بنایا گیا تھا لیکن بعد میں پندرہ سو چھیاسٹھ عیسوی میں اکبر نے اس قلعہ میں زیادہ کام کروائے شاہ جہاں کے زمانے میں قلعہ میں ایرانی سٹائل کی کشیدہ کاری کا کام بھی کیا گیا اورنگزیب کے زمانے میں عالم گری گیٹ بنایا گیا تھا مغل سلطنت کے خاتمہ کے بعد یہ قلعہ مہاراجہ رنجیت سنگھ کے زیرے استعمال رہا اور اس کے بعد انگریزوں نے بھی اس قلعے کو استعمال کیا اور اس وقت یہ قلعہ حکومت پاکستان کی تحویل میں ہے اور سیاہوں کے لیے کھول دیا گیا ہے مغلیہ سلطنت اور دیگر بادشاہوں کا بنایا گیا یہ قلعہ خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے